ऑरेंज लाइन ट्रेन चलने से पहले ही पटरी से उतर गई है। तब्दीली सरकार ने मंसूबे के फंड्स रोक लिए। 13 करोड़ रुपए महकमे स्कूल एजुकेशन को मुंतकिल कर दिए गए। मस्कूरा फंड से महकमे का सिस्टम ऑनलाइन बनाया जाएगा, इसी पर बात करेंगे। फारूक अहमद बोतला हमारे साथ मौजूद हैं। फारूक बोतला, आगाह कीजिएगा। خطیر فنڈز کو لگا کر محکمہ اسکول ایجوکیشن کو ہے جو منتقل کر دیے ہیں۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن 13 روپے کے فنڈز جو ہیں وہ آن لائن سسٹم پر خرچ کرے گا، اور موجودہ حکومت کی ترجیحات اس حوالے سے تبدیل دکھائی دیتی ہیں، کیونکہ سابق دور میں جو جتنے بھی مختلف منصوبہ جات کے فنڈز جو تھے وہ ان سے منتقل کیے جاتے تھے آن لائن ٹرین کے استعمال کے لیے، لیکن موجودہ حکومت نے آن لائن ٹرین کے جو 13 کروڑ روپے ہیں وہ دیگر منصوبوں کے لیے، چاہے وہ تعلیم کا شعبہ ہے اس پر خرچ کرنے کے لیے کٹ لگا دیا ہے، اور محکمہ خزانہ پنجاب کو محکمہ منصوبہ بندی اور ترقی پنجاب کی جانب سے باقاعدہ طور پر کیے گئے ہیں کہ جو فنڈز ہیں وہ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے حوالے کیے جائیں تاکہ وہ آن لائن سسٹم کے لیے استعمال کیے جا سکے۔ محکمہ منصوبہ بندی اور ترقی نے فنڈز منتقل کیا، نوٹیفکیشن جاری کیا جس پہ محکمہ خزانہ کی جانب سے جاری ہے، اور فنڈ جو ہیں وہ آن لائن۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا فاروق بودلہ۔